روحانی وارث قلندر سید بابا جان فرماتے ہیں کہ اگر آپ صحبت نہیں اختیار کرے ان لوگوں کی جن کی صحبت سے بیٹھ کے آپ کو اللہ یاد آئے تب تک آپ سیکھ نہیں سکتے. آپ نے الف جو ہے وہ سکول جا کے سیکھا, آپ کو الف آپ کے استاد نے سکھایا کہ یہ الف ہے اور یہ بے ہے. پھر آپ پہلی سے میٹرک تک آپ سیکھتے رہے, پھر آپ ایف اے بی اے ماسٹر جتنی ڈگریاں بھی لیں, ظاہر ہے سیکھنے کے عمل سے ہی بندہ سیکھتا ہے. تو آپ یقین فرمائیں کہ میری ذات گواہ ہے کہ میں بابا جی سے سیکھ رہا ہوں, سید بابا جان سید شاکر غیر سے سرکار سے بہت کچھ سیکھ رہا ہوں. اور آج کل تو آپ کو پتہ ہے جدید دور ہے, دنیا گلوبل ولیج کی طرح ہے. ہر جمعے کو بابا جان 9:30 بجے 9:30 PM پہ آن لائن دعا کراتے ہیں, اور جس چینل سے دعا کرائی جاتی ہے اس کا نام ہے تحفہ قلندر. آپ تحفہ قلندر کو سبسکرائب کر لیں, اور ہر جمعے کو رات 9:30 بجے تمام مصروفیات سے ٹائم نکال کے آپ یکسوئی کے ساتھ بابا جی کے اس دعا میں شامل ہوں جو آپ آن لائن کراتے ہیں. اس میں اتنی خوبصورت ٹریننگ, آپ یقین کریں میری دنیا جو بدلی ہے, اندر کی دنیا, میرے جو خیالات بدلی ہوئے ہیں, بہت ساری چیزیں جو میں نے سیکھی ہیں وہ سید بابا جان سید بابا جی شاکر زہر سرکار سے سیکھی ہیں. آپ ضرور شامل ہوں, آپ کو لطف آئے گا, آپ کو سکون آئے گا. لیکن یہ تبھی بندہ سیکھ سکتا ہے اگر سیکھنے کا شوق ہو تو. اگر سیکھنے کا آپ کو شوق نہیں ہے تو پھر آپ اس کام کو نہیں سیکھ سکتے, کیونکہ سیکھنا تبھی ہوتا ہے جب آپ کا ذوق ہو, آپ کا شوق ہو اور آپ کا ارادہ ہو. میں آپ کو دعوت فکر دیتا ہوں کہ آئیں, زندگی میں اگر چینج چاہتے ہیں, تبدیلی چاہتے ہیں, نیگیٹیوٹی ختم کر کے پازیٹیو ہونا چاہتے ہیں, تو سید بابا جان کے ویکلی جو دعا ہے بروز جمعہ رات 9:30 بجے آپ اس میں شامل ہوں اور سیکھنے کے اس عمل سے گزریں. میں یقینی طور پہ یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ مجھے دعائیں بہت دیں گے. بہت شکریہ.